السلام علیکم دوستو، میں عالم نظامی بلرام پوری اس وقت آپ سب سے ایک بہت اہم گزارش کرنے کے لیے آپ سب سے روبرو ہوں۔ دوستو، صرف ہندوستان ہی نہیں بلکہ تقریباً پوری دنیا کرونا وائرس جیسی خطرناک بیماری کی چپیٹ میں ہے، اور یہ اتنی خطرناک بیماری ہے جس کا کوئی علاج بھی نہیں ہے۔ کرونا وائرس سے پیڑت تمام دیشوں کی طرح ہمارے ملک ہندوستان میں بھی اس وقت لاک ڈاؤن چل رہا ہے۔ ہمارے دیش کے جو ذمہ دار ناگرک ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، مکمل طور پر اس لاک ڈاؤن کا احترام کر رہے ہیں، اس کا پالن کر رہے ہیں۔ میں نے بھی اپنے آپ کو پوری طرح سے کوارنٹائن کیا ہوا ہے، سارا وقت اپنے گھر پر اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے پریوار کے ساتھ گزارتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں، قرآن کی تلاوت کرتا ہوں، بچوں کو پڑھاتا ہوں، مطالعہ کرتا ہوں، انٹرنیٹ پر اپنے تمام سینئر شعرا کو سنتا ہوں، ان کو پڑھتا ہوں۔ دوستو، زندگی خدا کی دی ہوئی عظیم نعمت ہے۔ جو لوگ ابھی بھی کرونا وائرس کے تعلق سے غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، میں ان سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، ان سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے لیے نہ صحیح، کم سے کم اپنے بچوں کے لیے، اپنے پریوار کے لیے اپنی حفاظت فرمائیں، اپنا خیال رکھیں۔ دن میں کم سے کم 5 سے 6 مرتبہ اچھی طرح صابن سے اپنے دونوں ہاتھوں کو دھوئیں۔ گھر سے نکلنا جب بہت زیادہ ضروری ہو، ایسی صورت میں اپنے چہرے پر ماسک لگا کر اپنے گھر سے باہر نکلیں۔ مجھے یقین ہے آپ سب اس پر ضرور عمل کریں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اس خطرناک بیماری سے پروردگار ہم سب کو نجات عطا فرمائے۔ دوستو، چونکہ بنیادی طور پر میں ایک شاعر ہوں، تو چند شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ غزل کا مطلب پیش خدمت ہے۔ نقش ہستی مٹا بھی دیتا ہے، نقش ہستی مٹا بھی دیتا ہے، حادثہ حوصلہ بھی دیتا ہے، سب وفادار تو نہیں ہوتے، سب وفادار تو نہیں یار، کوئی دغا بھی دیتا ہے، یار کوئی دغا بھی دیتا ہے، اور آنکھ میں چبھتا ہے غبار مگر، غبار مگر قافلے کا پتہ بھی دیتا ہے، قافلے کا پتہ بھی دیتا ہے، اور وقت کرتا ہے چشم پوشی بھی،
वक्त करता है चश्म पोशी भी, वक्त करता है चश्म पोशी भी, हाथ में आईना भी देता है, हाथ में आईना भी देता है, नक्शे हस्ती मिटा भी देता है। और ये मक्ते का शेर भी पेश कर रहा हूं खुसूसियत के साथ, मुलाजा फरमाए। जा भी लेता है जहर आलम, जा भी लेता है जहर आलम, और किसी को शिफा भी देता है, और किसी को शिफा भी दे नक्शे हस्ती मिटा भी देता है, हादसा हौसला भी देता है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस पेज को जरूर लाइक करें और इस वीडियो को सब्सक्राइब, इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़।